बूढ़े डॉक्टर अमार को कौन नहीं जानता। वो शब तामी की महफिलों को रोशनी चिराग और इल्म सकाफत के गुलिस्तानों का गुलिश-गुफ्ता समझा जाता है, मगर जब भी इस किस्म की महफिलों और हंगामों में किसी इत्तेफाक से बेगम अमार का नाम आ जाता या कोई गलती से डॉक्टर अमार से उसकी बेगम के मुतल्लक कुछ पूछ बैठता तो डॉक्टर अमार का चेहरा फक हो जाता और उसकी आंखों में ऐसी खौफनाक हसरत बरसने लगती जिसे देखकर सवाल करने वाला एक दफा जरूर चौंक पड़ता है। कई लोगों का ख्याल था कि बूढ़ा डॉक्टर अमार रंडवा है और कई खवातीन इसे बूढ़ा कमारा समझती थीं, मगर जो हैरत अंगेज और दर्दनाक हकीकत है, इसे शायद दुनिया में दो चार ही दोस्त जानते हैं। बिल्कुल इत्तेफाक से इस खौफनाक राज से मैं भी वाकिफ हूँ। इस वक्त आप मुझसे किसी रंगीन फसाने की उम्मीद ना रखिए। ये एक खुश्क हकीकत है, मगर निहायत ताज्जुब खेज और बेहद खौफनाक। जिस जमाने में ये कहानी जिंदगी का एक वाक़या बनी थी, इस वक्त मैं डॉक्टर अमार के साथ मौजूद थी। बात ये थी कि डॉक्टर अमार मेरा खानदानी तबीब था। इसके अलावा बचपन में मेरी देखभाल भी करता रहा था, इसलिए मैं इसकी ज़िंदगी के कई हवादत से बाखबर थी। असल कहानी की इब्तिदा यूँ होती है। मौसम ख़ज़ां में मैं एक तवील नर्वस ब्रेकडाउन से अच्छी हुई थी, मगर जज्बाती इंतशार के कुछ आसार बाकी रह गए थे। मजबूरी ये थी कि अब डॉक्टर अमार ज़्यादा दिन मेरी देखभाल ना कर सकता था, क्योंकि उसे आने वाली तिब्बी कॉन्फ्रेंस के लिए अपना तहकीकी मकाला तैयार करना था। इसके इस मकाले के लिए अतबार चश्म बराह थे और अखबारों में बड़ी धूम मची हुई थी कि इस दफ़ा डॉक्टर अमार अपनी एक अजीब व गरीब तिब्बी तहकीक दुनिया के आगे पेश करेगा, जिसकी बुनियाद आज से शायद 3000 साल पहले रखी जा चुकी है। ये बातें मेरी समझ में नहीं आती थीं, अलबत्ता मैं इतना जानती थी कि बूढ़े डॉक्टर अमार को जड़ी बूटियों की जांच पड़ताल और पुरानी अद्वियात की तहकीक का पुराना जुनून है। यही वजह थी कि वो मुझे तन्हा छोड़कर अंतर्वेदी के सुनसान साहल पर अपनी तजर्बागाह में जा घुसा था। इसके जाने के बाद मुझ पर ज़हनी इंतशार के हल्के हल्के दौरे पड़ने लगे थे, जिसकी मैंने शिकायत लिख भेजी थी। एक दोपहर मुझे ख़त का जवाब डॉक्टर अमार की तरफ से मिला, जिसमें लिखा था, प्यारी रोसी, मैं समझता हूँ कि तुम्हारे असाब के लिए बेहतरीन दवा बरमाइट की गोलियां नहीं बल्कि मुसलसल मसरूफियत है। चनाचा बजाय इसके कि मैं तुम्हारे पास आऊँ, तुम मेरे पास कुछ अरसे के लिए अंतर्वेदी के साहल में आ जाओ। मैं अपना तहकीकी मकाला लिख रहा हूँ, इस सिलसिले में यही तुम्हारे लिए फुर्सत निकाल लूँगा। मेरी बीवी तुम्हें प्यार कहती है। चनाचा मैं 3 सितंबर की एक गहरे जर्द रंग की उदास शाम 6 घंटों का समंदरी सफ़र तय करके अंतर्वेदी के सुनसान साहल पर जा उतरी। क्योंकि मैं बेइतला पहुंची थी, इसलिए बंदरगाह पर मुझे लेने कोई न आया था। वैसे भी डॉक्टर अमार से आजकल इसकी उम्मीद न थी, क्योंकि सुना था वो 24 घंटे अपने तजर्बागाह में बंद रहता है। एक पुरानी वजह की किराया की गाड़ी में बैठकर मैं इसके घर पहुंची। सारे दरवाजे और दरीचे बंद थे। इतलाई घंटी काट दी गई थी। मुख्तसर से बागीचे में केले के दरख्त अपनी गहरी सब्ज छांव फिराए गुमसुम खड़े थे। समुंदर की मोजें साहल से सर टकरा रही थीं। मुझे समझ में न आता था कि अपनी आमद की इत्तला अंदर कैसे और क्यों कर पहुंचाऊं। खौफ और मायूसी ने मेरी जहनियत पर कब्जा जमाना शुरू कर दिया था कि अचानक बावर्ची खाने का दरवाज़ा बाग में खुला। मैं झट ऊपर भागी। वहाँ डॉक्टर अमार की बीवी नाहिदा एक पहाड़ की तरफ खड़ी हुई मिली। मुझे देखते ही उन्होंने गले लगाकर मोहब्बत से इस जोर से भींचा कि मेरा दिल घुटते घुटते रह गया। मैं एक गुड़िया की तरह इनके पहलू में खड़ी थी, हैरान और शश्तर, क्योंकि 6 महीनों के अंदर अंदर बेगम अमार फूल कर क्या हो गई थी। उनके मोटापे से मैं हमेशा से नाला थी, मगर इस दफ़ा तो इनका दायरा लामहदूद हो चुका था। या इलाही, ये औरत है या पहाड़, मैंने दिल में कहा। फिर हंसी जब्त करके बोली, अस्सलाम वालेकुम, आप कैसी हैं? वो एक हथनी की तरह झूमते हुए बावर्ची खाने को चली। जाते हुए शगुफ्तगी से बोली, आओ बेटी रोज़ी, माफ़ करना, तुम थकी हुई होगी, चाय पियोगी कि कॉफ़ी? मैं उन्हें देखकर बमुश्किल हंसी रोक रही थी। मैं बोली, जो तैयार हो वो पी लूँगी। जहाज से नारियल का मीठा पानी पीकर आ रही हूँ। मगर आप बावर्ची खाने में क्या कर रही हैं? मुलाजिम कहाँ हैं? ना बाहर माली है, ना चौकीदार, ना कोई और नौकर। ये सुनकर बेगम अमार के चेहरे पर शिकवा शिकायत के एक तूफान चलने लगा। भराई हुई आवाज़ में बोली, रोज़ी, अब डॉक्टर का जुनून इस तक पहुँच गया है कि उन्होंने तमाम मुलाजमीन को छुट्टी दे दी है। कहते हैं कि इस दफ़ा की तबीबा कॉन्फ्रेंस में कोई मुकाला पढ़ रहे हैं। इस सिलसिले में दिन रात दरबारगाह में बैठे पुरानी दुआओं की तासीरात की तहकीक में लगे रहते हैं। कहते हैं ज़रा सा भी शोर या हंगामा हुआ तो दुआओं की मिक़दार और तसलसल में फ़र्क पड़ जाएगा। मैं हैरान होकर बोली, तो क्या घर का तमाम काम इन दिनों आप खुद करती हैं? वो रोने के करीब होकर बोली, तो फिर और क्या करूं? खाना पकाना, बिस्तर लगाना, घर साफ करना, सारे काम मैं खुद करती हूँ। हम मशरक़ी की औरतें भला इस किस्म के कामों की कब आती होती हैं? हमें तो कदम कदम पर मुलाजमों का सहारा लेने की आदत सदियों से पड़ी आई है। और भला ज़रा सोचो, ये बेगमात के करने के काम है। मैं हंसी रोकर बोली, शायद डॉक्टर अमार को उम्मीद हो गई, काम धाम की मसरूफियत से आपका बदन हल्का हो जाएगा।
وہ ہانپتے ہوئے بولی، ارے نہیں بیٹی، ہر سانس کے ساتھ میں 1 انچ بڑھتی جاتی ہوں۔ ڈاکٹر کو اپنی طبی اہلیت اور اپنی قدیم دعاؤں کی تاثیرات پر فخر تو بے حد ہے، مگر میرے فربا پن کا ذرا بھی غم نہیں۔ میں متاثر نظر آنے کی کوشش کرتے ہوئے بولی، شاید ان کے پاس اس کا کوئی علاج ہی نہیں۔ بیگم عمار کو غصہ آ گیا۔ ان کے پاس ایسی عجیب و غریب دعائیں ہیں کہ اگر انسان کھائے تو کبوتر بن جائے، اور اگر کبوتر کھائے تو انسان بن جائے۔ کیا واقعی؟ بیگم عمار بولی، آہستہ، کوئی سن نہ لے، اس لیے تو نوکروں کو برخاست کر دیا ہے۔ عجیب و غریب دعائیں ہاتھ لگی ہیں، بیٹی کیا بتاؤں، تم سن کر دنگ رہ جاؤ گی۔ یہ تو میں نے یوں ہی تم سے کہہ دیا۔ میرا اشتیاق بڑھتا ہی چلا گیا۔ میں نے ضد کر کے کہا، آنٹی میں چائے سے پہلے ڈاکٹر عمار سے ملوں گی، بعد میں ناشتہ کریں گے۔ ڈاکٹر اپنے کمرے میں بند ہے روزی، چاہتی ہو تو باغ کی راہ جا کر تجربہ گاہ کی تیسری کھڑکی کھٹکھٹاؤ۔ میں دبے پاؤں کیلے کے درختوں میں سے گزر کر باغ میں تیسری کھڑکی کے نیچے چلی گئی اور اسے کھٹکھٹانے لگی۔ جب اندر سے کسی نے رسید نہ دی تو کنجی کے سوراخ میں سے ایک آنکھ بند کر کے دوسری آنکھ سے جھانک کر دیکھا تو مجھے شبہ ہوا، ڈاکٹر عمار کو خلل دماغ ہو گیا ہے۔ وہ مرتبانوں اور سراہیوں کے بیچوں بیچ کھڑا کوئی رقیق سی چیز امتحانی نلکی میں سے بار بار گزار کر خوردبین سے دیکھ رہا اور مسکرائے جا رہا تھا۔ کبھی کبھی ہلکے سے ہنس پڑتا تھا۔ آستینیں چڑھی ہوئی تھیں، بال بکھرے ہوئے تھے، گریبان کھلا ہوا تھا، محنت اور فاقوں کی وجہ سے سوکھ کر کانٹا ہو گیا تھا اور بالکل دیوانہ لگ رہا تھا۔ میں نے آہستہ سے کھڑکی کھٹکھٹائی، اتفاق سے اس نے سن لیا۔ ایک دفعہ نظر اٹھا کر دیکھا، پھر دروازہ کھول دیا۔ دروازے کے کھلتے ہی دعاؤں کی تیز مہک نے میرا سر چکرا دیا۔ کون؟ ڈاکٹر میں تسلیم، میں نے کہا۔ ڈاکٹر نے مجھے اندر کر کے دروازہ بھیڑ کر کہا، زندگی اور موت کا معاملہ ہے روزی، تم کو قطرہ ٹپکانے کی مشق ہے یا نہیں؟ اچھا خیر رہنے دو، یہ کام میں خود کر لوں گا۔ تم اتنا تو کر سکتی ہو کہ یہ جو مسودہ اس کھڑکی پہ پڑا ہے اس کی لفظ بہ لفظ نقل کر دو، عین وقت پر پہنچیں۔ زندگی اور موت کا مسئلہ۔ میں وحشت زدہ ہو کر بولی، وہ کیسے ڈاکٹر؟ زندگی اور موت کا معاملہ؟ اور کیا بیٹی، ڈاکٹر نے سرگوشی کی، اس دوا کی مقدار میں بڑی احتیاط کی ضرورت ہے۔ رتی کا 100واں حصہ بھی ایک آدمی کی جان لے سکتا ہے، لیکن یہی دوا انسان کے لیے اکسیر بھی ثابت ہوتی ہے۔ بس صرف مقدار کی کمی بیشی پر سارا انحصار ہے۔ پھر ڈاکٹر عمار سرگوشی میں بولا کہ یہ دوا کبھی عمرانیوں کے استعمال میں آئی تھی، وہ اس کی صحیح مقدار کو جانتے تھے۔ لیکن میں حیران ہو کر بولی، اتنی پرانی دوا، وہ خراب نہیں ہو گئی؟ ڈاکٹر عمار بولا، بنی بنائی تھوڑا یاد آئی ہے۔ ایک پارا سنگ سیاہ پر عبرانی زبان میں اس کا نسخہ اور اس کے نیچے باریک باریک تحریر میں اس کی تاثیر لکھی ہوئی دستیاب ہو گئی۔ یہ کہہ کر اس نے کہکا لگایا، آخر یہ کس مرض کی اکسیر ہاتھ آئی ہے ڈاکٹر؟ میں مجسمے اشتیاق بن کر پوچھنے لگے۔ یہ تو اس وقت بتاؤں گا جب باقاعدہ اعلان کر دوں گا۔ آئندہ ہفتے اسے میں آزمانے والا ہوں۔ کس پر؟ انسان پر۔ میں نے انتظام کر لیا ہے۔ مقامی جیل خانہ سے ایک قاتل میری تجربہ گاہ میں جمعرات کی صبح بھجوایا جائے گا۔ اس مجرم پر میں اپنی دوا آزماؤں گا، اور یہ قاتل مجرم وہ مبارک و مقدس آدمی ہوگا جس نے تحلیلی کو اپنے اوپر آزمانے دیا۔ اور اتنا کہہ کر وہ چونک پڑا اور یک لخت چپ ہو گیا جیسے کوئی غلط لفظ منہ سے نکل گیا ہو۔ میری نظر اچانک سامنے کی الماری پر رکھے ہوئے ایک مرتبان پر پڑی جس پر سفید کاغذ کا لیبل لگا ہوا تھا۔ اس پر سرخ روشنائی سے باریک حروف میں لکھا ہوا تھا، تحلیلی۔ اس وقت بائیں باغ میں کچھ سرسراہٹ سے سنائی تھی۔ ڈاکٹر عمار بکھلا گیا، دریچے سے باہر جھانک کر دیکھا، بولا، کون ہے باغ میں؟ میں بولی، کوئی بھی تو نہیں ہے، شام کی ہوائیں کیلے کے پتوں کو چھیڑ رہی ہیں، آپ اتنے گھبرا کیوں گئے ہیں؟ ڈاکٹر عمار بولا، کیا بتاؤں روزی، آج کل ہر قدم پر احتیاط کرنی پڑتی ہے۔ دیکھو نہ، دوائیں اکسیر بھی ہوتی ہیں اور زہر قاتل بھی۔ آج کل میں نہ کسی ملاقاتی کو آنے دیتا ہوں، نہ ملازم کو رکھتا ہوں، بس گھر میں صرف ناہیدہ ہے یا میں، اور اب تم۔ اچھا چلو تھوڑا سا ناشتہ کر لیں۔ یہ کہتے ہوئے اس نے تحلیلی کا مرتبان پیچھے کو سرکا دیا اور مجھے باہر چلنے کو کہا۔ یوں معلوم ہوتا تھا کہ وہ مجھے اپنی تجربہ گاہ سے جلد باہر کرنا چاہتا ہے۔ ہم دونوں باہر نکل آئے اور میں نے باغ کی تازہ ہوا میں آ کر لمبی سانس لی اور شکر بجا لائی کیونکہ دعاؤں کی تیز بو نے مجھے ہوا سے باختہ کر دیا تھا۔ کھانے کے کمرے میں بیگم عمار کسی ہاتھی کی طرح میز کے پاس کھڑی ہمارا انتظار کر رہی تھیں۔ میں نے سرسری نظر ڈالی تو دیکھا کہ کھانے کی میز پر درجن بھر تشتریوں میں بھاپ نکلتا ہوا گرما گرم خوشبودار کھانا رکھا ہوا تھا۔ ڈاکٹر عمار نے اعتراض کیا، یہ ناشتہ ہے یا دعوتی کھانا؟ بیگم عمار بولی، دن بھر کی محنت کے بعد مرغن کھانا انسان میں توانائی پیدا کر دیتا ہے۔ یہ کہہ کر رکابی میرے ہاتھ میں تھما دی۔ اب میں بیگم عمار کی غیر معمولی فربی کا راز پہچان چکی تھی۔ وہ ایک ایک رکابی پر بے حد شوق سے جھکتی تھی اور بے اندازہ کھانا اپنی پلیٹ میں انڈیل کر جلد کھانے لگ جاتی تھی۔
پھر تھوڑی دیر بعد کہنے لگیں کہ صبح سے میں نے فاقہ کیا ہوا تھا کہ شاید اس سے میرا وزن کم ہو جائے، پر اب مجھ سے رہا نہیں جاتا۔ ڈاکٹر عمار کہنے لگا، اس پر تمہیں مجھ سے شکایت ہے کہ چراغ تلے اندھیرا۔ میں تمہیں دبلا ہونے کی دوا نہیں دیتا جب تک مریض کی بسیار خوری کی عادت بدل نہیں جاتی، مرض بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا۔ بیگم عمار قیمہ اور پیاز کا بھرتا اپنے منہ میں بھرتے ہوئے بولیں، اپنا موٹاپا دیکھ کر خوف سے کانپ جاتی ہوں کہ کسی دن وہ آتش فشاں کی طرح پھٹ نہ جائے، خدا کے لیے میرا کوئی علاج تجویز کرو۔ یہ کہتے کہتے ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ بہت قابل رحم معلوم ہوتی تھی۔ میں نے انناس کا ایک سینڈوچ لیتے ہوئے کہا، بھوک بند کرنے کی کوئی تیز دوا دے کر آزمائیے ڈاکٹر۔ اسی وقت بیگم عمار بیک وقت 2 کباب منہ میں داخل کرتے ہوئے بولیں، اگر تم نے میری فکر نہ کی اور علاج نہ کیا تو یا تو میں خودکشی کر لوں گی یا اپنا علاج آپ کر لوں گی۔ اب یہ پہاڑ جسم مجھ سے اٹھایا نہیں جاتا۔ ڈاکٹر عمار نے کہا، میں وعدہ کرتا ہوں طبیبہ کانفرنس سے واپس آتے ہی میں تمہارا علاج شروع کر دوں گا۔ آخر تیسرے دن دوپہر کے ہوائی جہاز سے ڈاکٹر عمار طبیبہ کانفرنس کے لیے روانہ ہو گیا۔ جانے سے پہلے اس کا چہرہ شادمانی و کامرانی سے دمک رہا تھا۔